आजादी दास्तान पर पलट के न होलम नंज मैदान तरह तलेमा और हम लेके रहेंगे आजादी इंशाअल्लाह के खैरियत। जवाब को लग मस्तान रहा के हम लेके रहेंगे, हम लेके रहेंगे, हम लेके रहेंगे, हम लेके रहेंगे। तेरा बाप भी देगा, तेरा बाप भी देगा। जोर तो है मां, जोर तो दादा मोहम्मद अरबी आशिकान दी और दादा मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मतियान दी। दादा हजरत मुफ्ती महमूद बचीरी, दादा बाचा खान मरहूम बचीरी और दादा शेखुल हिंद बचीरी, दादा हजरत मदनी बचीरी। जेलून सरजा बलदियम जेल नमामय रवा। ये गाजी मुजाहिद ये पुरस्सरार बंदे, ये गाजी मुजाहिद ये पुरस्सरार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़ी खुदाई। दुनीम इनकी टोकर से सहरा व दरिया सिमट कर पहाड़ इनकी है बदसराई। दो आलम से करती है बेगाना दिल को अजब चीज है इज्जत आशनाई। शहादत है मकसूद मतलूब मोमिन न माल गनीमत न किश्वर कुशाई। सबीरुना सबीरुना जमुन सर पर स्टेज बांधी तशरीफ रावड़ुन की जिले दीर पाइन मशरान दावामी नेशनल पार्टी मशरान और द नामूस रिसालत चौकीदारानो द हजरत मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह अलैह फरजंदानो बचो और द खत्म नबूवत चौकीदारानो दनन जमुन उस्ताद रेली दाद वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान द आगे चैलेंज जवाब दे कम च दलते वरकड़ाओ जेवाई के कारकुनों में इतनी हिम्मत नहीं कि वो घरों से निकल सके। मैं उनको बताना चाहता हूँ हम आपकी जमीन और आपकी धरती पे खड़े होके आज नामूस रिसालत जिंदाबाद के मस्ताना नारे लगा रहे हैं। जिस्ता सुना, जिस्ता सुना इंतहाई द जिहाद पर जज्बे सरा और द शहादत पर शौक सरा द नामूस रिसालत जिंदाबाद नारे और दल ग्वाड़म चिरदा के खल्क कोरोना महल्ला तो मानो तोर उरसीगी नारे तकबीर। आवाज दादा मुजाहिदीन होंदे पकार दे मुंखो इंशाअल्लाह अल्लाह सरजे पास इस्लामाबाद तरवानियो लग होंदे अंगाजे दे तकबीर द नारो दे इस्लामाबाद फिजागानो तवर रसो और दे खल्क तवायु हिला देंगे जमीन को नारे अल्लाह अकबर से कि जब तक खाक के जर्रों में इतनी जान बाकी है ये बुज़दिल क्या समझते हैं जो अपने घर में डरते हैं। अभी तो करबला का आखिरी मैदान बाकी है। ताजो तख्त खत्मी नबूवत आवाज दा से नदे पका नारे तकबीर सरा मोहब्बत सर नारे तकबीर। मुंग पर दीनी जज्बा रावते लियो, मुंग पर ईमानी जज्बा रावते लियो, मुंग अखबला शरई फरीजा अदा को जमा पर वतन के द मदीने द जानान पर नामुस हमला शवेदा जमुंग जुड़मा खुगमंदी जमुंग जुड़ दर्दमंदी मुंग द हजरत आयशा पर आवाज बाने नन लब्बैक कोयले दे मुंग द हजरत फातिमा पर आवाज बाने नन लब्बैक कोयले दे नन द हजरत फातिमा दे अगी द बाबा जान गुस्ताखी पर पाकिस्तान बांधे शवेदा आसिया मलौना वजीहुल हसन और अब्दुल शकूर कादियानी जिदा गुस्ताखान द पाकिस्तान पर खौर बांधे जमा उस्ताद हुक्मरान रिहा करी दी और मदीने तय्यबे ते दे जना पैगाम ले गले दे कि द पाकिस्तान खलक द नबी अलैहि सलाम पर गुस्ताखी न खफकीगी मुन्नन द स्वाद द खौरना मदीने तय्यबे तखपल पैगाम रसूल वाड़ो
اے د مدینه جانانا ستا امت کو هر څومره ګناهګار شي خو په مقدس مکه ستا توهین نه برداشت کوي زما محترم ورونو زما محترم ورونو تاسو خوش قسمت ہے پدے تحریک کے شاملیدون کے زوانان خوش قسمت دی پدے تحریک کی بیدون کے خولے خوش قسمت دی او قسم خرم پر رب العالمین پدے تحریک کی بیدون کی وین ہم دیر خوش قسمت دی پدے تحریک کی جدا چا وقت او لگے اگر کامیاب دے دے چا مال او لگے اگر کامیاب دے زدر تنوائم رازے دے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک اگر حدیث واورو چیو گستاخ رسول ابو رافع یہودی دے نبی محربان گستاخی کولا مجمع کے نبی علیہ السلام فرمائل من لی ابی رافع زماد ناموس دفاع بسوک کی عبداللہ ابن عتیق رضی اللہ عنہ پاسے دلو وی انا یا رسول اللہ اللہ حبیبہ زما مور و پلار دی پتا باندے قربان شی زبستا دا ناموس حفاظت پخپلا باندے کوما ور پاسے دو لار ابو رافع یہودی جہنم رسید کو سحر وقت کی چکل پا پوڑو دا قلان را کزیگی دیر پا خوشحالی کی دے دا صحابی دا خوشحالی دا وجنا پا مند را کزیگی پا یو پوڑی کی ورتاو شو خپای ماتا شوالا خپل پٹکے را اس پر دلو ماتا خپای پہ اترلا پا یو وقت پر روان دے بلخ پا پزان پس راکاگی دا دا ناموس رسالت عاشقان دی دا دا جانان مدینہ دا دا امتیان دی من او تاسو تا سبق راکی گورے کو پا دے لار کے دربان سخت و تکلیف راضی برداشت کوئے بے زمان محترم آغا عبداللہ ابن عتیق رضی اللہ عنہ چکل راغے او نبی محربان تا مخامخ شو لرن اور تفرمائی ابشر یا رسول اللہ اللہ حبیبہ پتابان میں زیرے دے تحتر مبارک وی ما ننستا دا ناموس دا دفاع حق ادا کو ماستا گستاخ ابو رافع جہنم رشید کرے دے دوار جہان سردار مبارک جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورطا فرمائی افلحت الوجوہ رب الكعبہ زماد پر رب کعبہ بانی قسم وی زماد ناموس دفاع کا ان کے مخونہ کامیاب دی مخونہ کامیاب دی مخونہ کامیاب دی اے دے جمعیت علماء اسلام کارکنانو اے دے عوامی اشتل پاٹے ظلمو ننچتا سما سر پدی خور ولالیے او دے ناموس رسالت زندباد ناری رسل لگوئے او تاس پر اخلاص نیت سر دخپل کور نراوت لیے زقسم خرم پر رب کعبہ باندے دا مخونہ کامیاب دی دا مخونہ کامیاب دی دا مخونہ کامیاب دی اے زماد مدنی دا جانان گستاخا اے زماد مدنی دا جانان توہین کون کیا اے عاصی ملونے اے وجیہ الحسنہ او اے عبدالشکور قادیانی اے سلمان تحصیرہ اے مشعلہ او اے پمخدس مکہ باندے دا نبی محربان توہین کون کیا گستاخا دا نبی محربان پا امت کے ننہم آغا خلق شتنے جپا ناموس رسالت باندے سر شندل دخپل زاند پار سعادت تو فوقیت گنی نبی کی عزت و حرمت پہ مرنا عین ایمان ہے نبی کی عزت و حرمت پہ مرنا عین ایمان ہے سر مقتل بھی اس کا ذکر کرنا عین ایمان ہے ڈراتا ہے مجھے دارو رسن سے کیا اے نادا نبی کی عشق میں سولی پہ چڑھنا عین ایمان ہے منگا کے خلق توایو کم خلق زما ملگری دباوی زما کارکنانو تا ریاستی اداری ٹیلیفونو نکی زما دے انصار الاسلام ملگرو باندے دباو نکی زما دے سیلاب دا مخنوی دا پارے پر اڈولو باندے کنٹینر کے خودلی دی